वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। वजारती कौंसिल ने फैसला किया है कि कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए मुल्क में नाफिज एहतियाती तदाबीर को जारी रखा जाएगा। कतर में शूरा कौंसिल के मेंबरान के इंतखाब के लिए होने वाले पहले इलेक्शन में वोटरों की रजिस्ट्रेशन का सिलसिला आज जुमेरात की शाम तक जारी रहेगा। कतर ने लुबनानी अवाम की सपोर्ट के लिए मुनाकिद की जाने वाली डोनर कॉन्फ्रेंस में शिरकत की है। और तुर्की ने ऐलान किया है कि उसने कई रियासतों के जंगलों में लगी हुई आग को सैकड़ों मकामात पर कंट्रोल कर लिया है। और अब पेशी खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वजीर आज़म व वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी की सदारत में कल काबीना का हफ्तवार मामूल का इजलास हुआ, जिसके दौरान फैसला किया गया कि कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए मुल्क में नाफिज पाबंदियों को बरकरार रखा जाएगा और साबिका मरहले की तरह उन पर अमल दरामद जारी रखा जाएगा। इन पाबंदियों के मुताबिक पब्लिक और प्राइवेट दोनों सेक्टरों में काम करने वाले उन तमाम मुलाजमीन को हर हफ्ते रैपिड कोरोना टेस्ट करवाना होगा जिनकी वैक्सीनेशन मुकम्मल नहीं हुई, सिवाय उन अफराद के जो या तो इस बीमारी से रिकवर हो चुके हैं या तिब्बी वजूहात की बिना पर उनको वैक्सीन नहीं लगाई जा सकती। इसी तरह साबिका मरहले की तरह ही शॉपिंग कॉम्प्लेक्स 50% कैपेसिटी के साथ काम करेंगे और उनमें नमाज पढ़ने की जगहें और फिटिंग रूम्स को खोलने की इजाजत होगी। मस्जिदें यौमिया नमाजों और जुमे के लिए खोली जाएंगी और एहतियाती तदाबीर का ख्याल रखते हुए बच्चों को भी मस्जिद में आने की इजाजत होगी। शूरा काउंसिल के पहले इलेक्शन के सिलसिले में वोटरों की रजिस्ट्रेशन का आज आखिरी दिन है। मुल्क के मुख्तलिफ 30 मकामात पर वोटरों का इंदराज किया जा रहा है और ये सिलसिला आज जुमेरात रात 8 बजे तक SMS, मित्राज 2 और पर्सनल रजिस्ट्रेशन तीनों तरीकों से जारी रहेगा। मजलिस शूरा के मेंबरान को बराह रास्त अवाम के जरिए मुंतखब करने के लिए कतर में होने वाला ये पहला इलेक्शन है ताकि हुकूमत के फैसलों में अवामी शिरकत और शराकत का दायरा बढ़ाया जा सके। कतर ने लुबनानी अवाम की माली सपोर्ट के लिए फ्रांस और अक़वाम मुत्तहिदा के जरिए मुनाकिद की गई डोनर कॉन्फ्रेंस में शिरकत की है। इस कॉन्फ्रेंस में वजीर ममलिकत बराए उमूर खारजा जनाब सुल्तान बिन साद अल मुरैखी ने मुल्क की नुमाइंदगी की। अपनी तकरीर में उन्होंने कहा कि कतर लुबनान और लुबनानी भाइयों की मदद और इमदाद जारी रखेगा जो अपने मजबूत इरादों और बैनुल अक़वामी बिरादरी की सपोर्ट से हालिया बहरान से निकलने की सलाहियत रखते हैं। लुबनान के लिए अतियात जमा करने वाली इस कॉन्फ्रेंस में अगले साल के लिए $357 मिलियन से ज्यादा की रकूमात का ऐलान किया गया। कॉन्फ्रेंस के शुरका ने एक साल पहले बैरूत पोर्ट पर होने वाले तबाहकुन धमाके के असरात से निकलने के लिए लुबनान के साथ यकजहती का इजहार किया। मुआविन वजीर खारजा और वजारत खारजा की तर्जुमान मोहतरमा लुलुआ बिन्त राशिद अल खातिर ने इंडोनेशिया के सफीर जनाब सामी सईदी की खिदमत की तारीफ की और दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात को मजबूत करने में उनकी कोशिशों को सराहा। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने सफीर सईदी की मुल्क में मुद्दत सिफारत मुकम्मल होने पर एक मुलाकात के दौरान किया। मोहतरमा लुलुआ अल खातिर ने रुखसत होने वाले सफीर को मुस्तकबिल में दी जाने वाली जिम्मेदारियों में कामयाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। कतरी मुसल्लह अफवाज के चीफ ऑफ स्टाफ मेजर जनरल पायलट गानिम बिन शाहीन अल गानिम के साथ सल्तनत ओमान की मुसल्लह अफवाज के चीफ ऑफ स्टाफ जनरल अब्दुल्लाह बिन खमीस अल रईसी ने मुलाकात की,
جس کے دوران دونوں ملکوں کے مابین قائم تعلقات اور ان کو فروغ دینے کے وسائل کا جائزہ لیا گیا۔ خلیج عمان میں اسرائیل کے ایک آئل ٹینکر پر کیے گئے حملے میں ملوث ہونے سے ایران کے انکار کے باوجود برطانیہ کے وزیر خارجہ ڈومینک ریب نے امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کے ساتھ ٹیلی فون پر بات چیت کے بعد کہا ہے کہ انگلینڈ اور امریکہ دونوں ایران کی مذمت کرتے ہیں اور مل کر بین الاقوامی امن و سلامتی کے تحفظ کے لیے کام کر رہے ہیں۔ دوسری جانب ایران کے پاسداران انقلاب کے کمانڈر نے کہا ہے کہ ایران کا میزائل سسٹم اور اس کے بحری اور بری دستے ملک کی سیکیورٹی کو نشانہ بنانے والے کسی بھی ممکنہ حملے کا مقابلہ کرنے کے لیے بالکل تیار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل کو اپنی دھمکیوں پر نظر ثانی کرنی چاہیے اور غور کرنا چاہیے کہ یہ کس قدر خطرناک ہو سکتی ہیں۔ ایرانی ریپبلکن گارڈ کے سربراہ حسین سلامی نے آبنائے ہرمز میں واقع جنوبی ساحلوں پر تعینات دستوں کے دورے کے دوران ان خیالات کا اظہار کیا۔ ادھر اقوام متحدہ نے اس اہم بین الاقوامی سمندری علاقے میں ہونے والے واقعات کی سنگینی سے خبردار کیا ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ ایران کے نو منتخب صدر جناب ابراہیم رئیسی آج جمعرات سے باقاعدہ بحیثیت صدر اپنی ذمہ داریاں سنبھال رہے ہیں۔ وہ شورا کونسل میں حلف برداری کی تقریب کے بعد ایران کے 8ویں صدر بن جائیں گے۔ ایران کے نئے صدر کو متعدد چیلنجز کا سامنا ہے، جن میں سر فہرست اکنامک کرائسس، امریکی پابندیاں اور ایٹمی معاہدے کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے جاری مذاکرات کی صورتحال ہے۔ جناب ابراہیم رئیسی نے زور دے کر کہا ہے کہ ان مشکلات اور پابندیوں سے نکلا جا سکتا ہے اور وہ مستقبل کے حوالے سے انتہائی پر امید ہیں۔ لبنانی سیکورٹی فورسز نے پارلیمنٹ کی عمارت کے قریب مظاہرہ کرنے والے افراد کو منتشر کرنے کے لیے پانی کی تیز بوچھاروں اور آنسو گیس کے گولوں کا استعمال کیا۔ یہ لوگ بیروت پورٹ پر دھماکے کی پہلی برسی کے موقع پر احتجاج کر رہے تھے۔ مظاہرین نے پارلیمان کی عمارت پر پتھر پھینکے اور اندر داخل ہونے کی کوشش کی۔ دوسری جانب ہزاروں لبنانی شہریوں نے بیروت پورٹ کے قریب جمع ہو کر اس دھماکے کی برسی منائی۔ یاد رہے کہ اس دھماکے سے بڑے پیمانے پر جانی اور مالی نقصان ہوا تھا۔ اس موقع پر لبنانی عوام نے غم اور غصے کے ملے جلے جذبات کے ساتھ انصاف کا مطالبہ کیا۔ لبنان سے آنے والی ایک دیگر خبر میں لبنانی فوج نے اعلان کیا ہے کہ اسرائیلی فوج نے جنوبی لبنان کے کئی علاقوں پر کم از کم 92 گولے برسائے ہیں۔ ترکی کے وزیر برائے زراعت اور جنگلات جناب بکر باقر دمیرلی نے اعلان کیا ہے کہ 33 ریاستوں کے جنگلوں میں پھیلی ہوئی آگ کو 167 مقامات پر بجھا دیا گیا ہے اور سول ڈیفنس کا عملہ باقی ماندہ 7 ریاستوں میں 16 مقامات پر آگ پر کنٹرول حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ یاد رہے کہ ترکی کے جنوب اور جنوب مغرب میں واقع ریاستوں میں لگنے والی آگ میں کم از کم 6 افراد جاں بحق اور درجنوں دیگر زخمی ہو چکے ہیں۔ گزشتہ کئی برسوں کے دوران ملک کے جنگلات میں لگنے والی یہ بدترین آگ ہے۔ اور ٹیونیشیا میں صدر قیس سعید کی جانب سے آئندہ مرحلے کے لیے کسی روڈ میپ کا اعلان نہ کرنے کی وجہ سے عوام میں کشیدگی بڑھتی جا رہی ہے۔ صدر کو ملک کے تمام اختیارات سنبھالے 10 دن ہو چکے ہیں۔ عوام کے ساتھ ساتھ بیرونی طاقتوں کو بھی ملک کو سیاسی اور معاشی تعطل سے نکالنے کے لیے نئے اقدامات کا انتظار ہے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزارتی کونسل نے فیصلہ کیا ہے کہ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے ملک میں نافذ احتیاطی تدابیر اور اقدامات کو جاری رکھا جائے گا۔ قطر میں شورا کونسل کے ممبران کے انتخاب کے لیے ہونے والے پہلے الیکشن میں ووٹروں کی رجسٹریشن کا سلسلہ آج جمعرات کی رات تک جاری رہے گا۔
قطر نے لبنانی عوام کی سپورٹ کے لیے منعقد کی جانے والی ڈونر کانفرنس میں شرکت کی ہے۔ اور ترکی نے اعلان کیا ہے کہ اس نے کئی ریاستوں کے جنگلوں میں لگی ہوئی آگ کو سینکڑوں مقامات پر کنٹرول کر لیا ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور سلمان المؤمن کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔